खुदावंद यीशु मसीह के पाक और ज़िंदा और जलाली नाम में आप सब देखने वाले नाजरीन को मसीह में मेरा सलाम। मैं साउद सुलेमान कराची से BTL चैनल का होस्ट और इस टाइम पर कराची के कदीम कब्रिस्तान गोरा कब्रिस्तान में मौजूद हूँ, जहाँ पर अभी कुछ ही देर में आमद होने वाली है पार्लिमानी सेक्रेटरी PTI की मैडम शनीला रूथ। हम आपको उनसे मुतारिफ़ करवाएंगे और उनसे बातें करेंगे और उनकी खिदमत के बारे में जानेंगे। आप मेरे अकब में देख सकते हैं कि ये गोरा कब्रिस्तान है और ये कराची का कदीम कब्रिस्तान है और यहाँ पर बहुत से मुर्दे दफन किए गए हैं। ठीक है, दूसरी जंग अज़ीम के बाद भी यहाँ के पर बहुत से मुर्दे दफन किए गए थे। ठीक है, और हम यहाँ पर सोए हुए तमाम मरहूमीन के लिए भी दुआ करते हैं कि खुदावंद उनको अब्दी आराम में जगह अता फरमाएं। छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद मिलते हैं। शुक्रिया। जैसा कि नाज़रीन हमने आपको बताया था कि आज हमारे दरमियान हमारी मसीह कौम का फ़ख्र मैडम वेरी ऑनरेबल डॉक्टर शनीला रूथ साहिबा और हमारे डॉक्टर संजय साहब मौजूद हैं। तो मसीह कौम के लिए इनकी क्या खिदमात हैं, हम इनसे बराह रास्त पूछेंगे। जी सर, मैं आपको वेलकम कहता हूँ कराची में। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर संजय गंगवानी है, मैं मेंबर प्रोविंशियल असेंबली सिंध हूँ। आज हम यहाँ आए हैं अनवर सरदार साहब के पास गोरा कब्रिस्तान में। यहाँ पे इन्होंने हमें बताया है कि दीवारें हैं चर्च की जो कि कुछ जगह से कमज़ोर हो गई हैं, कुछ जगह से गिर गई हैं। उस सिलसिले में उनसे मुलाकात हुई है और हम जो है इस सिलसिले में उनको यकीन दहानी कराई है कि जो भी हम इस सिलसिले में कर सकेंगे इक़दाम हम करेंगे और इंशाअल्लाह जो है ये जो दीवारें कमज़ोर हो गई हैं उनको रिपेयर कराएंगे और जो गिर गई हैं उनकी दोबारा से जो है मरम्मत कराएंगे। मैडम शनीला रूथ साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पे सुलेमान लतीफ़ साहब जनरल सेक्रेटरी कराची रीजन के माइनॉरिटी विंग के PTI को भी मौजूद हैं। बाकी आपको तफसील से मैडम शनीला रूथ साहिबा बताएंगे। सबसे पहले तो मैं तमाम सुनने वालों को मसीह के नाम में सलाम अर्ज़ करना चाहती हूँ और आज हम गोरा कब्रिस्तान कराची आए हैं। मैं कल से यहाँ पर आई हुई हूँ कराची में, ख़ास तौर पर दिवाली के फंक्शन पे जो हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने रिलीजियस अफेयर्स और इंटरफेथ हार्मनी की मिनिस्ट्री ने यहाँ पे मुनक्किद किया और मैंने मुनासिब समझा कि मैं जो यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट के काम हैं उनको भी देखूँ। मुझे आज बहुत अच्छा लगा कि मैं आज गोरा कब्रिस्तान आई हूँ। कोई जनाजा लेके नहीं आई बल्कि ये बेहतरी के लिए और तरक्की के लिए यहाँ पर हम आए हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा पादरी शाहिद अनवर के साथ और सुलेमान लतीफ़ जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं, हमारे MPA साहब डॉक्टर संजय और सरदार अनवर सरदार साहब जो इस कब्रिस्तान को देखभाल कर रहे हैं, उसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं। उनसे मुलाकात हुई है और यहाँ पर जो हमारी चार दीवारी है उसमें कुछ ऐसा एक हिस्सा है जो आबादी की तरफ है जो बहुत दीवार उसकी कमज़ोर पड़ गई है। तो हमने उसको यकीन दहानी कराई है कि हम ज़रूर इस दीवार को
جو ہے تعمیر کریں گے اور اس بہتری لے کر آئیں گے، کیونکہ یہ قبرستان جو ہے یہ ایک تو بہت ہی خوبصورت ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنا بھی ہمارا فرض بنتا ہے۔ یہاں پر بہت ہی خوبصورت اور اچھے لوگ یہاں پر دفن ہیں، اور آج میں خاص طور پر روت فاؤ جو ہماری ہیرو ہے ہماری قوم کی، جنہوں نے میڈیکل کی فیلڈ میں اور خاص طور پر لیپریسی میں انہوں نے بہت پاکستان میں 57 ایئرز انہوں نے خدمت کی اور اپنی زندگی کو انہوں نے اس خطے کے لیے وقف کر دیا، بلکہ انہوں نے نیشنلٹی بھی یہاں کی لی۔ تو میں آج خاص طور پر ان کو بھی عقیدت پیش کرنے کے لیے آئی ہوں، اور میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ حکومت پاکستان، ہمارے پرائم منسٹر عمران خان کا یہ ویژن ہے کہ پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی مذہبی فرقے سے، رنگ اور نسل سے ہے، وہ سب پاکستان کے برابر کے شہری ہیں، اور وہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو اقلیتیں ہیں ان کو برابر کے حقوق ملنے چاہیے، ان کے ساتھ برابر کا انصاف ہونا چاہیے، اس کو انصاف کو یقینی بنایا جائے، اور ان کی تمام مشکلات جو ہیں ان کو حکومتی لیول پر ان کو حل کیا جائے۔ میں خاص طور پر فورسڈ کنورژن اور فورسڈ میرجز کے حوالے سے ضرور بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ یہ سندھ کا اور کراچی کا ایک بہت ہی درینہ مسئلہ ہے، جس کے اوپر میں چند دن پہلے آرزو راجہ کے کیس میں کراچی آئی تھی، اور اس پر بھی ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کی آواز بلند کی تھی کہ اس بچی کو قانون کے مطابق، خاص طور پر سندھ کا جو قانون ہے اس کو لاگو کیا جائے اور اس کو بازیاب کرایا جائے۔ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ عمران خان ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ فورسڈ کنورژن کو ہمیشہ انہوں نے کنڈیم کیا، اور انہوں نے ہمیشہ اس بات کو بہت بلند آواز میں کہا کہ اسلام اس کی قطعاً اجازت نہیں دیتا اور اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور انہوں نے اس حوالے سے ایک اعلیٰ سطح پر فیڈرل پارلیمانی کمیٹی بھی بنائی، جس میں ہمارے سینیٹرز، ہمارے ایم این ایز، ہمارے وزراء بھی اس کے ممبر ہیں، اور ہم اس کے اوپر مشاورتی اجلاس کر چکے ہیں۔ ہم نے پچھلے مہینے میں سندھ میں اور سکھر میں اور کراچی میں بھی اجلاس کیے، جس کے اوپر ہم ایک قانون سازی کرنے جا رہے ہیں، اور امید رکھتے ہیں کہ پاکستان میں خاص طور پر یہ جو کم سن بچیاں ہیں اور جن کو زبردستی جو ہے اسلام قبول کروایا جاتا ہے یا مذہب تبدیل کرایا جاتا ہے، اس کی روک تھام کی جا سکے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایشوز ہیں، لیکن کسی اور وقت اس پہ بات کریں گے۔ کرسمس کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، ایک ہفتے کے بعد ہم کرسمس کے مہینے میں داخل ہوں گے۔ میں اپنی تمام کمیونٹیز کو اور پاکستانیوں کو، نہ صرف مسیحوں کو یا ہندو برادری کو یا اور مذہبی اقلیتوں کو، بلکہ تمام پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آئیے ہم مل کر پاکستان کو اور زیادہ مستحکم کریں، مضبوط بنائیں، ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں، یونٹی کو پیدا کریں، اور یہی کل جو دیوالی کا تہوار ہم نے منایا وہ بھی یہی بات کی ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے دل میں جو نفرتیں ہیں، ہمارے اندر جو راون ہے اس کو نکالیں، اس کو ختم کریں اور محبت اور آشتی کا پیغام دیں۔ اور یہی کرسمس کا بھی پیغام ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور صلح صفائی کے ساتھ آگے بڑھیں، اور میں سمجھتی ہوں یہ بہت ہی خوبصورت دن ہوتے ہیں جن میں ہمیں یہ یاد دلایا جاتا ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے آپ کو اور اپنے ملک کو، اپنے قوم کو اور اپنے لوگوں کو اور زیادہ مضبوط کر سکتے ہیں۔ اس چینل کے وسیلے سے میں آپ سب کو آنے والے مہینے میں کرسمس کی خوشیاں مبارک کہنا چاہتی ہوں، اپنی طرف سے، پرائم منسٹر عمران خان کی طرف سے، ان کی کیبنٹ کی طرف سے اور حکومت پاکستان کی طرف سے۔ تھینک یو میڈم۔